अस्सलामुअलैकुम नाजरीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। खान की फ़ाइनल कॉल को लेकर इस्लामाबाद में पैनिक क्रिएट हो चुका है, यानी घबराहट बढ़ती जा रही है। वो लोग जो कह रहे थे कि देखें कोई मसले वाली बात नहीं है, हम मुकाबला करेंगे, हम रोक लेंगे, हमें रोकना आता है और हम इनका जो हाल करेंगे, इनकी आने वाली नस्लें भी इस्लामाबाद का रुख नहीं करेंगी, ये कर देंगे वो कर देंगे, हमारे पास ऐसा ऐसा आंसू गैस का शेल पड़ा हुआ है, फिर पूरी की पूरी रियासती मशीनरी है, तो देखिएगा इनके बड़े भी इस्लामाबाद आने का नाम नहीं लेंगे। फिर राना सनाउल्लाह ने कहा कि देखें 95% पीटीआई तो निकलेगी ही नहीं, सिर्फ 5% लोग निकलेंगे और उनका जो हम हशर करेंगे, उनके साथ जो हम करेंगे, वो आइंदा कभी इस्लामाबाद का रुख करने का सोचेंगे भी नहीं। लेकिन नाजरीन कराम, सूरत हाल बनी क्या हुई है? सूरत हाल ये है कि अब प्रेस कॉन्फ्रेंसेस करवाई जा रही हैं, यानी घबराहट और पैनिक का लेवल ये है कि प्रेस कॉन्फ्रेंसेस करवाई जा रही हैं और धड़ाधड़ करवाई जा रही हैं कि आप प्रेस कॉन्फ्रेंसेस करें, बयानियाँ बनाने की कोशिश करें, लोगों को एजुकेट करें कि देखें पाकिस्तान अभी तो संभला है, अभी तो पैरों पे खड़ा होना शुरू हुआ है और फितना खान अभी फिर पाकिस्तान को डिस्टेबलाइज करना चाहता है। केपीके के लोग, पंजाब के लोग खान की बातों में ना आए और वो किसी एहतजाज के अंदर शरीक मत हों। अब ओन चौधरी की जानिब से प्रेस कॉन्फ्रेंस करवाई गई। ओन चौधरी ने कहा कि केपीके के लोग इस्तेमाल ना हों, पाकिस्तान संभल रहा है, खुदा के लिए हमें सच बोलना चाहिए, हमने मरना भी है, कब्रों में भी जाना है, खुदा के लिए पाकिस्तान का नुकसान ना करें। यानी प्रेस कॉन्फ्रेंस भी अगर आपने करवानी है, किसी ऐसे शख्स से करवाएं जिसका कोई असर व रसूख हो, जिसकी कोई औकात और हैसियत हो। वही ठुकराए हुए झूठे लोग जिनकी पहचान ये है कि वो पाकिस्तान के पालशिए रह चुके हैं, खान के ज़ाती बावर्ची और खान के ज़ाती मुलाजिम रह चुके हैं, ऐसे लोगों से प्रेस कॉन्फ्रेंसेस करवाई जा रही हैं। अच्छा, फिर पाकिस्तानी मीडिया को कैसे इस्तेमाल किया जा रहा है? पाकिस्तान का सबसे बड़ा टीवी चैनल जियो न्यूज़, यानी इसमें तो कोई शक नहीं है कि वसाइल के लिहाज से, रिपोर्टिंग के लिहाज से, कवरेज के लिहाज से, नेटवर्किंग के लिहाज से पाकिस्तान का सबसे बड़ा टीवी चैनल जियो ही है और उसके बाद फिर ARY है। तो जियो न्यूज़ जो आज सुबह से गले फाड़ फाड़ के, यानी जियो के जो एंकर्स हैं, न्यूज़ एंकर्स, उन बेचारों के गले ख़राब हो गए हैं ये खबरें दे देकर कि पीटीआई के अंदर बगावत हो गई और पीटीआई से बड़े बड़े इस्तीफे आना शुरू हो गए हैं और इस्तीफे बहुत ही आला दर्जे के हैं। यानी आप अंदाज़ा करें, पाकिस्तान का नेशनल मीडिया, और इस नेशनल मीडिया में से सबसे बड़ा टीवी चैनल खबर यह दे रहा है कि सीनियर नायब सदर पिशावर कैंट मलिक असलम ने इस्तीफ़ा दे दिया। अंदाज़ा करें। और पंजाब सिटी के, पिशावर सिटी के जनरल सेक्रेटरी तकदीर अली ने भी इस्तीफ़ा दे दिया। यानी ये बहुत बड़ी खबर है, बहुत बड़े आलमी लेवल के इस्तीफे आ गए हैं, एहतजाज से पहले आ गए हैं। तो अब होगा क्या? यानी अब पीटीआई का क्या बनेगा? अब तो काम खराब हो गया है, एहतजाज तो फिर हो नहीं सकेगा, इतनी बड़ी बगावत हो गई है इतने बड़े लेवल पे। अच्छा, अभी बात यहां तक रुकी नहीं, फिर जियो न्यूज़ की वेबसाइट पर अब से कुछ देर पहले एक बहुत बड़ी खबर और बहुत बड़े इस्तीफे की खबर लगाई गई कि पीटीआई के एक और नायब सदर ओहदे से मुस्ताफ़ी हो गए। इन्होंने कहा कि एक और नायब सदर पिशावर के या किसी कैंट के थे तो वो मुस्ताफ़ी हो गए। अब इस पर अहमद नूरानी ने रद्द अमल देते हुए कहा कि पीटीआई तहसील तेलंगा के कस्बा जमशेदा वाली के मोहल्ला कुरेशिया के माछियों वाली गली के नायब सदर ने इस्तीफ़ा दे दिया है। याद रखें, कसाईयों वाली गली एडिशनल सेक्रेटरी पहले मुस्ताफ़ी हो चुके हैं। यानी इस तरह की खबरें पाकिस्तानी मीडिया पर चलाई जा रही हैं और जो प्रीमियर और बड़े टीवी चैनल हैं, यानी कोई महल्ले का, एक एक महल्ले के अंदर ये हालत होती है। इवन नेशनल लेवल पर बात करें तो एक एक नेशनल असम्बली के लिए दर्जनों लोग हैं जो लाइन में खड़े हुए हैं कि हमें टिकट दिया जाए। यानी गली मोहल्ले के लोगों की खबरें जो मकामी अखबार भी नहीं लगाता, कोई दिहाड़ीदार छोटे छोटे जो मकामी अखबारात होते हैं वो भी ऐसी खबरें नहीं छापते, वो आपका नेशनल जियो टीवी चैनल पर चला रहा है कि फ़लाँ का भी इस्तीफ़ा आ गया, थोड़ी देर के बाद फिर फ़लाँ का इस्तीफ़ा आ गया, अब माछियों वाली गली का, अब तेलियों वाली गली का इस्तीफ़ा आ गया, अब कसाईयों वाली गली का इस्तीफ़ा आ गया और पीटीआई के अंदर हलचल मच गई। अब मैं ये सब खबरें आपके सामने क्यों रख रहा हूँ कि वही जो मैंने आप शुरू में बात की कि पैनिक क्रिएट हो चुका है। वो जो एक खान का प्लान था कि ये घबरा जाएं ताकतवर और आपकी हुकूमत घबरा जाए,
لہٰذا وہ کام شروع ہو گیا ہے۔ پھر آج پریس کانفرنسز کی گئی، حافظ نعیم الرحمن سے ایک سوال کیا گیا کہ یہ وی پی این جو غیر شرعی قرار دیا گیا ہے اس پر آپ کیا کہتے ہیں؟ تو انہوں نے بڑی دلچسپ بات کی، انہوں نے بڑا دلچسپ جواب دیا۔ انہوں نے کہا کہ علماء کرام جو ایکس یعنی ٹویٹر کو غیر شرعی قرار دے رہے ہیں اور فتوے دے رہے ہیں، پہلے ذرا یہ تو بتا دیں فارم 47 پہ آنے والا وزیر اعظم شرعی ہے یا غیر شرعی ہے؟ یعنی وہ حکومت جو ناجائز طریقے سے بنی ہے، جن کو لوگوں نے منتخب نہیں کیا، ذرا اس حکومت کے حوالے سے تو کوئی فتویٰ جاری کر دیں۔ آپ جو قوم کے پیسوں سے تنخواہیں لے کر، قوم کے وسائل استعمال کر کے وی پی این پر فتوے جھاڑ رہے ہیں کہ شرعی ہے غیر شرعی ہے، دنیا چیٹ جی پی ٹی اور وہاں سے بھی آگے چلی گئی ہے۔ یعنی نجم سیٹھی نے صحیح کہا کہ یہ حکومت شارٹر فائدے کے لیے ہر چیز تباہ کرنا چاہتی ہے۔ یہ 21ویں صدی سے 19ویں صدی میں پاکستان کو لے جا رہی ہے۔ ایک عمران خان کو روکنے کے لیے پاکستان میں یہ ساری تباہی لائی گئی ہے۔ یعنی دنیا کے اندر اتنی ترقی ہے، ایک بزنس ایمپائر ہے، یعنی انٹرنیٹ کے بغیر تو دنیا چل ہی نہیں سکتی، ہر چیز انٹرنیٹ پر ہے، اور پوری دنیا کی اکانومی، دنیا کے امیر ترین لوگوں کو آج آپ اٹھا کر دیکھ لیں تو سارے ہی، مثلا مارک زکربرگ فیس بک کا بانی، گوگل اور ایکس کا ایلون مسک، پھر بل گیٹس، یعنی سارے جو آئی ٹی سے وابستہ لوگ ہیں، اور یہاں آئی ٹی کا جنازہ نکالا جا رہا ہے صرف اور صرف عمران خان کو لے کے۔ تو نجم سیٹھی کہتے ہیں کہ ہمارے حکمران پاگل ہو چکے ہیں، یہ فحاشی کا نہیں، یعنی یہ جو کہہ رہے ہیں کہ فحاشی کو لے کر سب کچھ ہو رہا ہے۔ اینکر عمران ریاض نے اس پر بڑا ہی خوبصورت جملہ بولا کہ اصل میں مسئلہ فحاشی کا نہیں، یہ جو اس نظام کی فحاشی ہے، جو اس نظام کی گندگی ہے، جو نظام ایک فحاش ہو چکا ہے، جو نظام کے کپڑے اتر چکے ہیں، اس کو چھپانے کے لیے وی پی این کو بند کیا گیا ہے۔ تو انہوں نے کہا کہ یہ فحاشی کا نہیں، روزی روٹی کا معاملہ ہے، لوگوں کی اس سے نوکریاں جڑی ہوئی ہیں، ہزاروں لاکھوں فری لانسرز ہیں، سوشل میڈیا ہے، پھر لوگ انٹرنیٹ پر بزنس کرتے ہیں، ایمیزون اور دیگر چیزیں بیچتے ہیں وہاں پر۔ لہٰذا نجم سیٹھی نے کہا کہ میں خود یہ کال دیتا ہوں، میں خود یہ پاکستان کے طالب علموں سے کہتا ہوں کہ باہر نکلیں اور بھرپور تحریک چلائیں۔ پھر پی ٹی آئی کے سیکرٹری جنرل سلمان اکرم راجہ نے ایک ویڈیو پیغام جاری کیا 8 منٹ کا، جس میں انہوں نے کہا کہ مجھ تک یہ وارننگ یا پیغام پہنچایا گیا ہے کہ شاید آج رات مجھے اغوا کر لیا جائے۔ انہوں نے کہا کہ میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ میں ایک وکیل ہوں، میرا باپ بھی وکیل تھا، سیاست سے ہمارا کوئی تعلق نہیں تھا، اور میں بھی کوئی سیاست میں پرانا نہیں ہوں، جمعہ 4 دن ہوئے ہیں، لیکن میں سیاست میں ریزسٹنس کے لیے آیا ہوں۔ پاکستان کے اندر جو حالات بن چکے ہیں، میں نہیں چاہتا کہ اس ملک کو قبرستان بنا دیا جائے، اس لیے میں سیاست میں آیا ہوں۔ لہذا وہ کہتے ہیں کہ میں پورے ملک سے کہہ رہا ہوں، صرف تحریک انصاف سے نہیں، پورے ملک سے کہتا ہوں کہ وہ سڑکوں پر نکلیں، باہر نکلیں۔ پوری دنیا کے ریاستوں کے پاس وہ کہتے ہیں کہ بندوقیں بھی ہیں، ویگو ڈالے بھی ہیں، ایجنسیاں بھی ہیں، مگر وہاں کی عوام مضبوط ہے، عوام باہر نکل آتی ہے، اور پھر وہاں کی اسٹیبلشمنٹ اپنی اوقات اور حد میں رہتی ہے، ریاست اپنے کام سے کام رکھتی ہے، کیونکہ وہاں کی عوام مضبوط ہے۔ لہٰذا پاکستانی عوام کو مضبوط ہونا پڑے گا اور اپنے حق کے لیے پاکستانیوں کو نکلنا ہوگا، صرف عمران خان یا باقیوں کے لیے نہیں، اور صرف پی ٹی آئی کے لوگوں کا یہ فرض نہیں ہے اس وقت کہ وہ باہر نکلیں، بلکہ پورا ملک نکلے، جو اس وقت صورتحال ہو چکی ہے۔ پھر بشرا بی بی پچھلے کئی دنوں سے خبروں میں ہے کہ وہ فرنٹ سیٹ پر آ چکی ہیں، اگرچہ تنقید بھی ہو رہی ہے، لیکن ظاہر ہے ان کے ہسبینڈ ہیں، ان سے کوئی یہ حق تو نہیں چھین سکتا کہ وہ عمران خان کی آواز کے لیے آواز نہ اٹھائیں۔ پھر علیمہ خان، ان سے بھی کوئی یہ حق نہیں چھین سکتا کہ وہ اپنے بھائی کے لیے آواز نہ اٹھائیں۔ تو خبر یہ ہے کہ بشرا بی بی کی پی ٹی آئی رہنماؤں اور کارکنان سے ملاقات، بشرا بی بی نے بانی پی ٹی آئی کا پیغام بھی عہدیداروں تک پہنچایا ہے، اور اس سارے معاملے کی مانیٹرنگ خود اس وقت بشرا بی بی کر رہی ہیں۔ اسی طرح شاہد خٹک پی ٹی آئی کے ایم این اے ہیں، وہ کافی زیادہ ایکٹیو ہیں۔ یعنی پی ٹی آئی کی ساری ٹیم جو اس ٹائم ہے، خواہ وہ لاہور سے تعلق رکھتے ہیں، کراچی سے تعلق رکھتے ہیں، ملتان ہے، دیگر کئی علاقے ہیں، ساری ٹیمیں، خاص طور پر جو نظریاتی ایم این ایز ہیں، ایم پی ایز ہیں، کارکنان ہیں، وہ ایکٹیو ہو چکے ہیں، وہ لوگوں کو ابھی سے نکال رہے ہیں۔ ایک بھرپور مہم چلائی جا رہی ہے، اور اس وقت یوں لگ رہا ہے کہ پورا ملک موبلائز ہو چکا ہے، اور جس طرح سے گھبراہٹ شروع ہو چکی ہے، جس طرح سے پریس کانفرنسز اس وقت کروائی جا رہی ہیں، تو لگتا یہ ہے کہ جتنی بڑی تعداد میں لوگ نکلیں گے، جس طرح سے لوگ اس حکومت سے تنگ ہیں، جس طرح کی تعداد باہر آنے کے لیے بے چین بیٹھی ہے، تو لگتا یہ ہے کہ حکومت کی بڑکیں
اس میں دھری کی دھری رہ جائیں گی۔ تو دیکھتے ہیں چند آنے والے دنوں میں ہوتا کیا ہے۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔